السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج سیرت کی کلاس چل رہی ہے، ہم سیرت کے ہی سوالات کریں گے آپ سے. ٹھیک ہے، سیرت آپ نے کہاں تک پڑھی ہے؟ کہاں تک پڑھی ہے سیرت؟ چلیں آپ سے میں یا پرانے سب سے سوال کرتا ہوں، تو آج سوال کا سیشن کرتے ہیں ان شاء اللہ. مجھے یہ بتائیں ایمان کے کتنے ارکان ہیں؟